अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास। बेटा हम इस्लामियात लाजमी पढ़ रहे हैं, उसमें से बाब शशम में से आज हम सहाबा इकराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम पढ़ रहे थे। हजरत अबू मूसा अशअरी, इसके शॉर्ट क्वेश्चन हमने कर लिए थे, इसके 2 लॉन्ग क्वेश्चन हैं। आज हम इंशाल्लाह इसके दोनों लॉन्ग क्वेश्चन करेंगे। पेज नंबर 73। तो आइए अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के हालाते जिंदगी तहरीर करें। तो उसका आंसर शुरू करते हैं। हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का नाम अब्दुल्ला और कुनियत अबू मूसा थी। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के वालिद का नाम कैस और वालिदा का नाम तैयबा था। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो यमन के रहने वाले थे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का ताल्लुक यमन के मशहूर कबीला अशअर से था, इसलिए आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो अशअरी मशहूर हुए। हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की वालदा आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की दावत पर इस्लाम लाई और मदीना मुनव्वरा में वफात पाई। कबूल इस्लाम। मक्का मुकरमा में इस्लाम का सूरज तुलू होने की खबर सुनकर हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो राहे हक की तलाश के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और इस्लाम कबूल कर लिया और खानदान वालों को दीन की दावत देने के लिए यमन लौट गए। यमन वापस जाकर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने इस्लाम की अशात शुरू कर दी। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की कोशिशों से आपके कबीले के 50 अफराद ने इस्लाम कबूल कर लिया। हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने यमन से एक जमात के साथ हबशा की तरफ हिजरत की और हजरत जाफर तैयार रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के साथ उस वक़्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। ये वो वक़्त था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर फतह करने के बाद मदीना मुनव्वरा वापस आ रहे थे, तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। यमन के आमिल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यमन पर हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को यमन का आमिल मुकर्रर कर फरमाया, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी काबिलियत देखकर इनको यमन के आमिल बना दिया। फिर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की हिज्जतुल विदा में शिरकत। हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने हिज्जतुल विदा में भी शिरकत फरमाई थी। 10 हिजरी में जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज का ऐलान फरमाया, तो हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु यमन से हज करने के लिए मक्का मुकरमा हाजिर हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, अब्दुल्ला बिन कैस, क्या तुम हज के इरादे से आए हो? अर्ज की, जी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नियत क्या थी? उन्होंने जवाब दिया, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नियत थी वही मेरी नियत है। अरशाद फरमाया, कुर्बानी साथ लाए हो? अर्ज की, नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम ताफ और साई करने के बाद एहराम खोल देना। कारहाए नुमाया। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बसरा और कूफा का वाली मुकर्रर फरमाया। आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने नहामद और अस्फहान के इलाके फतह करके इस्लामी सल्तनत में शामिल किए और आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बसरा में एक नहर तामीर करवाई जो नहरे अबी मूसा के नाम से मशहूर है।
اخلاق و آداب۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہایت متقی و پرہیزگار اور نیک سیرت صحابی تھے۔ خشیت الہی، اتباع رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، توکل، شرم و حیا، امت مسلمہ کی خیرخواہی، سادگی، خدمت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تقوی اور پرہیزگاری آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت کے نمایاں اوصاف تھے۔ فضل و کمال، آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو بارگاہ رسالت معاب میں خاص قرب حاصل تھا۔ قربین بہت قریب تھے۔ آپ ان 6 افراد میں سے تھے جن کو پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں فتویٰ دینے کی اجازت تھی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ ابو موسیٰ سر تاپا علم کے رنگ میں رنگے ہوئے ہیں، یعنی ان کو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ علم اور فضل و کمال سے نوازا تھا۔ قرآن مجید کی تلاوت اور خوش الحانی۔ قرآن مجید کی تلاوت کے ساتھ حضرت ابو موسیٰ اشعری کو غیر معمولی شغف اور انہماک تھا۔ فرصت کے تمام وقت قرآن مجید کی تلاوت میں گزارتے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی آواز اس قدر عمدہ اور سریلی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے کہ ان کو لحن داؤدی سے حصہ ملا ہے۔ لحن داؤدی سے مراد کہ حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز بہت خوبصورت تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ حضرت ابو موسیٰ اشعری کو لحن داؤدی سے حصہ ملا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت ابو موسیٰ اشعری کا قرآن مجید پڑھنا اتنا پسند تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو جہاں قرات کرتے ہوئے سنتے وہیں کھڑے ہو جاتے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا جب دور خلافت آیا تو وہ اپنے دور خلافت میں فرمائش کر کے حضرت ابو موسیٰ اشعری سے قرآن کریم سنا کرتے تھے۔ وفات۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ نے ذوالحجہ کے مہینہ میں 44 ہجری میں وفات پائی۔ وفات کے وقت آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر 61 سال تھی۔ یہ تھا ہمارا فرسٹ لانگ کوسچن۔ اب دیکھتے ہیں سیکنڈ لانگ کوسچن۔ کوسچن نمبر 2، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کی علمی خدمات بیان کریں۔ آنسر ہے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کو بارگاہ رسالت معاب میں خاص قرب تھا۔ آپ رضی اللہ تعالی ان 6 افراد میں سے تھے جن کو عہد رسالت میں فتویٰ دینے کی اجازت تھی، یعنی ان کے علم اور ان کی پیروی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے اور ان کے فضل و کمال کی وجہ سے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں فتویٰ دینے کی اجازت دی تھی۔ ان کے علم و فضل و کمال کی وجہ سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں فرماتے ہیں کہ ابو موسیٰ سر تا پا علم میں رنگے ہوئے ہیں۔ قرآن کریم کی اشاعت اور اسے دوسروں تک پہنچانے میں آپ رضی اللہ تعالی عنہ زندگی بھر کوشاں رہے، یعنی ساری زندگی ان کی کوشش کیا رہی کہ اللہ کا فرمان اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات لوگوں تک پہنچاتے رہیں۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا اصول تھا کہ جو کچھ بھی کسی کو معلوم ہے وہ دوسروں تک ضرور پہنچنا چاہیے، یعنی کسی کو قرآن کریم یا احادیث کے بارے میں کسی طرح کی بھی معلومات ہے اس پر لازم ہے کہ وہ دوسروں تک پہنچائے، دیے کو دیے سے جلائے۔ جہاں کہیں بھی آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو چند لوگ اکٹھے مل جاتے، آپ رضی اللہ تعالی عنہ ان تک کوئی نہ کوئی حدیث پہنچا دیتے، یعنی احکامات دین پہنچانا آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو بہت پسند تھا۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی احادیث کی تعداد 360 ہے، جن میں سے 50 متفق علیہ ہیں، یعنی
صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں موجود احادیث کی تعداد 50 ہے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ ہمیں چاہیے ان کی سیرت و کردار کی سے رہنمائی حاصل کریں تاکہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کریں اور دنیا و آخرت میں سرخرو ہو سکیں۔ اسی میں ہماری دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے۔ ہمارا نیکسٹ چیپٹر ہوگا حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہما، پیج نمبر 77۔ اللہ حافظ۔